السلام عليكم زي ما بدنا زم يا ما طرفنا طول مسلمانانو تا دوڑو کی اختر خوشحالی ډیر ډیر مبارک شه او یو خصوصی پیغام طول مسلمانانو تا خپل په جنګلو مرګرو ته ورکوم چې خو او شادر سره سمره خواران جزان مسکینان یتیمان وی نو هغه د اختر په دی خوشحالو کې مه هیروي د الله د رضا لپاره ورسره د زړه ده اخلاص چې څومره ستاسو وسوي هغه مطابق امداد ورسره وکړي ډیره مهرباني. السلام علیکم زما د طرفه ټول مسلمانانو ته او زما سپورټس فیملی ته د اختر مبارکي ډیره ډیره مبارک شه. السلام علیکم میرا نام نور حسین خان ہے, میں پشاور سپورٹس کمپلیکس میں ایتھلیٹکس کا پلیئر ہوں. میری طرف سے آپ سب کو عید الفطر کی خوشیاں بہت بہت مبارک. السلام علیکم ویورز, میری طرف سے آپ کو اور پورے پاکستان کو عید الفطر کی خوشی مبارک ہو. اللہ کرے کہ یہ عید پاکستان میں ترقی, امن, خوشحالی اور کامیابی لے کر آئیں اور ہم پاکستان کے سبزہالی پرچم اپنے شعبوں میں بلند سے بلند تر کرتے رہیں, آمین. میری طرف سے آپ سب تمام مسلمانوں کو عید مبارک, اختر مبارک شاہ, ڈیر ڈیر مہربانی. اشفاق احمد, پی سی بی لیول ٹو کوچ, مزلہ خان کرکٹ اکیڈمی, پشاور کینٹ, شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے طرف نے تاسو تا ساسو کو رنیتا دوستانو تا بلکہ ٹول علم مسلمانانو تا دے اختر ڈیر ڈیر مبارک وی. روجے تراوی منزنا او دسنا عبادتنا دد اللہ تعالی زمونگا پخپل دربار کی قبول و منظور کرزی او تاسو تا دے دا اختر خوشحالیاں ڈیر ڈیر مبارک وی. السلام علیکم, میری طرف سے آپ کو اور پورے پاکستان کو عید الفطر کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہو. اللہ کرے یہ عید پاکستان میں ترقی, امن, خوشحالی اور کامیابی لے کر آئے تاکہ ہم اپنے اپنے شعبوں میں پاکستان کا سب سے لالی پرچم بلند سے بلند تر کریں, آمین. اختر مبارک شاہ. السلام علیکم ایوری ون, دس از ناصر اقبال, پاکستان سکواش نیشنل نمبر ون. ریسنٹلی میں یو اے سے آیا ہوا ہوں ٹورنامنٹس کھیلنے کے لیے اور یو ایس اے سے آپ سب کو اور پورے پاکستان کو عید الفطر کی خوشیاں مبارک ہو اور اللہ کرے یہ عید پاکستان میں ترقی, امن اور خوشحالی لے کر آئے اور ہم پاکستان کی یہ سب ہلالی پرچم ہر شعبے میں بلند سے بلند کرتے رہیں, آمین. اختر مبارک شاہ. السلام علیکم, میرا نام محمد حمزہ خان ہے, میں برٹش اور ایشین چیمپئن ہوں. کل عید کا دن ہے, میری طرف سے آپ سب کو عید الفطر مبارک, اختر دیو مبارک شاہ. السلام علیکم, میرا نام طاہر اقبال خان ہے, انٹرنیشنل اسکواش پلیئر اور انٹرنیشنل اسکواش کوچ ہوں. میری طرف سے آپ کو اور تمام مسلم امہ کو عید الفطر کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہو. میں امید کرتا ہوں کہ عید ہمارے ملک میں خوشی, ترقی اور امن لے کر آئے اور ہم اپنے اپنے شعبوں میں اپنے سبز ہلالی پرچم کو بلند سے بلند کرتے جائیں. تھینک یو, اختر مبارک شاہ.